السلام علیکم ویورز، تو کیسے ہیں آپ سب؟ یقیناً آپ سب اپنے گھروں میں خوش اور آباد ہوں گے۔ تو آج کی ہماری ویڈیو ہے کروشٹ سے متعلق، یعنی کروشٹ ویڈیو ہے، اور وہ بھی کروشٹ جیولری کے بارے میں۔ بہت یونیک، بہت ٹرینڈی اور بہت بیوٹیفل ایسی جیولری جو آپ کے شخصیت کو، جو آپ کے حسن کو چار چاند لگا دیں، ایسی جیولری جو پہننے میں بہت لائٹ، ہلکی پھلکی اور بہت یونیک اور بہت خوبصورت، یعنی ایسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس کو اپنے سوٹس کے ساتھ، اپنے ڈریسز کے ساتھ میچنگ بھی لے سکتے ہیں، آپ اس کو کنٹراسٹ میں اور ملٹی کلرز میں بھی اس کو لے سکتے ہیں۔ تو یہ بہت زبردست لک دیتا ہے، اسپیشلی لائٹ کپڑوں کے ساتھ بھی اور ہلکے پھلکے جو ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی۔ اس طرح کے کپڑوں کے ساتھ، جیسے کہ چاہتے ہیں کہ کوئی ہیوی جیولری نہیں لینا چاہتے، اور مطلب لائٹ صرف سیزن ہو، لائٹ سے ویدر ہو، لائٹ سے آپ کے ڈریسز ہوں، تو لائٹ جیولری بھی اچھی لگتی ہے، کیونکہ ہیوی ڈریسز کے ساتھ ہیوی جیولری اچھی لگتی ہے، اوکیجنل کے حساب سے، فنکشنز کے حساب سے۔ اور یہاں پہ جو جیولری ہے وہ آپ کی شخصیت کے ساتھ بہت میچ کرے گی، اگر آپ ان آئیڈیاز کو لے کر اپنے لیے بنوائیں یا خود بنا سکتے ہیں، تو بھی آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے سے کروچٹ کے پھول، جن کو ہم ایز اے ایئر رنگس بھی یوز کر سکتے ہیں، اور ان کو ہم نیکلس اسی کے ساتھ میچنگ بنوا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان میں بیڈس، سٹونز اور پلف کا یوز کر کے ان کو فینسی لک بھی دے سکتے ہیں، ڈیفرنٹ کلرز اور ڈیفرنٹ سٹائل یعنی شیپس میں بھی ہم ان کو بنوا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو نہیں آتی کروچٹ کرنا تو کوئی بات نہیں، اس میں تو ٹینشن والی کوئی بات نہیں ہے، آپ یہ ڈیزائنز، یہ آئیڈیاز، کوئی بھی آپ کے سراؤنڈنگ میں، ارد گرد میں کوئی بھی ایسا ہو جو اچھے سے اچھے کروچٹ ڈیزائن کر سکتے ہوں، بنا سکتے ہوں، تو آپ ان پکس کو ان کو دکھا کر اپنے لیے آرڈر پر بھی بنوا سکتے ہیں، جو بہت اچھے لگتے ہیں کپڑوں کے ساتھ میچنگ۔ جیسے آپ دل کرے آپ اسی طرح کے ڈیزائن بنوا سکتے ہیں، اور یہ بھی ہے بہت زیادہ ایکسپینسو بھی نہیں ہے اور کاسٹلی نہیں ہے، یعنی ہر ایک کے اپروچ میں ہے، اور سٹائل اور ڈیزائن جو ہیں آپ ان پک سے لے سکتے ہیں۔ تو یہ ویورز بہت آپ لوگوں کے لیے یوزفل رہے گی یہ ویڈیو، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ہمارے اس چینل ہینڈ ورک سے بہت سے ایسے ہی آئیڈیاز وقتاً فوقتاً ملیں گے، جو آپ کے ڈیلی لائف میں آپ کے فیشن کو، آپ کے سٹائل کو، آپ کی شخصیت کو نکھارنے میں آپ کی ہیلپ کریں گے۔ تو آپ اپنی بچیوں کے لیے بنانا چاہیں تو یہ ڈفرینٹ سٹائل میں چھوٹے چھوٹے اینیملس ہیں، جیسے کیٹس وغیرہ، کوئی پائن ایپل کی ایئر رنگس بنا دی چھوٹی اسمال سی، اور اپنے لیے بنانا چاہتے ہیں تو دیر آر ڈفرینٹ سٹائلس ان دس ویڈیو۔ تو یقیناً آپ لوگ کو اچھے لگیں گے، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو کائنڈلی ضرور ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور ہمارے سے چینل میں ایسے بہت سے ویڈیوز ڈلے ہوئے ہیں کروچٹ سے متعلق، جو آپ دیکھ سکتے ہیں، ڈفرینٹ آئیڈیاز لے سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کی ایسی اور کوئی فرمائش ہو، آپ چاہتے ہوں کہ آپ کو وہ چیز چاہیے ڈیزائن میں، ڈفرینٹ سٹائلز میں، تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے، ہمیں اپنی قیمتی آرا سے ضرور آگاہ کیجیے۔ تو مطلب ڈفرینٹ ڈفرینٹ کے سٹائلز آپ لوگ کو ملیں گے اس ویڈیو میں، آپ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، اور ہمارے چینل ہینڈ ورک کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ ہمارے چینل ہینڈ ورک جو ہے، اس میں آپ کو ڈیزائنز، آئیڈیاز، فیبرک ڈیٹیلز اینڈ اس کے علاوہ ہینڈ ایمبرائڈری سے ریلیٹڈ بہت سے ٹیوٹوریلز بھی دیکھنے کو ملیں گے۔ تو اگر آپ بگینرز ہیں یا آپ سیکھنا چاہتے ہیں اور آپ کہیں جانا نہیں چاہتے گھر سے باہر، تو گھر بیٹھے ہی آپ اپنے لیے کچھ نہ کچھ خود بنا سکتے ہیں، اپنے بچیوں کے لیے بنوا سکتے ہیں، کسی کو ایز اے گفٹ دے سکتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے سے بٹر فلائز بنا لیے، چھوٹے چھوٹے سے کروچٹ فلاورز بنا لیے، ان کو ہیڈ بینڈ بنا کے دے دیے، گفٹ کر دیے، یا
क्लॉथ्स के ऊपर उसकी डेकोरेशन भी कर सकते हैं, दामन पर और फ्रॉक्स की बॉडीज पर, तो ये आप कर सकते हैं। इसी तरह के ट्यूटोरियल्स जो हैं हम इंशाल्लाह आप लोग के लिए ला रहे हैं, और आप जो हैं इस तरह के जो है कर सकते हैं, अपने लिए बनवा सकते हैं और कर सकते हैं। इस तरह आप लोग जो है इन आइडियाज़ को काम में लाएं और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए।